الله أكبر. الله أكبر. اللهم ارحم الصغير كبيرا وارحم فرما الله عالم الاسلام کی فاضل فرما یا رب الجلال عالم اجتماع کر شان بننے والے شہید اسماعیل ہنیہ رحمہ اللہ تعالی کے درجات بلند فرما اللہ کی شہادت کو قبول فرما یا رب الجلال صغیر کبیر کو دل نواب فرما اس مقدس اور قیمتی خون کو اپنا قبول فرما فلسطین کو آزادی کے عظیم نعمت سے امتنا فرما دنیا بھر میں جہاں کے مظاہرے یا رب الجلال سب کو کامیابی سے ہمکنار فرما بالخصوص کشمیر کے مظلوم مسلمانوں کو یا رب الجلال آزادی سے ہمکنار فرما برحمتک یا ارحم الراحمین.